اے اشرف زمانہ زمانۂ مدد نما درہائی بسترا ز کلید کرم کشا سرورہ شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفہ حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں یک نظر کن سوئے ماں یک نظر کن سوئے ماں الہی تابوت خورشید ماہی چراغ چشتیاں را روشنائی قرب حق اے نیاز گرخواہی ساز ورد زباں معین الدین ساز ورد زباں معین الدین ساز ورد زباں معین الدین دستگیری کا طلبگار ہوں شیئن للہ میر بغداد میں ناچار ہوں شیئن للہ آج میں اپنے صوفی چینل کے پیج پر آپ تمام مریدین متوسلین محبین مخلصین کے درمیان حاضر آیا ہوں آج کا یہ میرا آنا آپ کے روبرو ملک اور بیرون ملک میرے احباب مریدین متوسلین بار بار مجھ سے یہ درخواست کر رہے تھے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ حضرت آپ ہفتے میں ایک ہی مرتبہ جہاں بھی رہیں تھوڑی دیر کے لیے اگر آپ لائیو آ جاتے ہیں تو ہم عقیدت مندوں کی آپ سے ملاقات ہو جائے گی اور آپ کی ملاقات ہم لوگوں سے ہو جائے گی دلی سکون مل جائے گا میں نے بہت غور و خوض کرنے کے بعد آج اس نتیجے پر پہنچتے ہوئے آپ کے روبرو آیا ہوں کہ آپ دعا فرمائیں میری اب یہ کوشش ہوگی کہ ہر سیٹرڈے کو ہر سنیچر کو رات میں 10 بجے ٹھیک 10 بجے چاہے میں کچھوچا شریف میں رہوں چاہے ہمت نگر میں رہوں چاہے ہبلی میں رہوں چاہے رائے پور میں رہوں چاہے بنگال میں رہوں چاہے نیپال میں رہوں چاہے یو کے میں رہوں چاہے ماریشس میں رہوں غرب کی کہیں بھی میں رہوں لیکن کوشش یہ کروں گا کہ میں سیٹرڈے کو رات میں 10 بجے آپ کے درمیان حاضر رہوں اور یہ جو پروگرام رہے گا جس طرح سے آپ مسلسل طریقت منزل سے محفل نور کا پروگرام دیکھتے رہے ہیں اور سنتے رہے ہیں ایسے ہی جو یہ پروگرام میں شروع کر رہا ہوں ملاقات کا اس کا عنوان ہوگا دو باتیں یہ دو باتیں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر سنیچر کو ہر سیٹرڈے کو ہم اور آپ آپس میں تبادلہ خیال کریں گے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ بہت سے احباب اس وقت لائن پر ہیں رونق اٹاوی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے شہزاد انصاری اور فیاض باری والا نظام الدین صاحب
मंसूरी हसीब अहमद साहब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकात। मोहम्मद मतीन अशरफी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकात। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी हर तकलीफों को दूर फरमाए, और मुझे उम्मीद है कि तुम मक्के मुअज़्ज़मा से अपने वतन आने की कोशिश कर रहे होगे। अगर मौका मिले तो 17-18 सितंबर 2022 को हुज़ूर सूफ़ी मिल्लत का उर्स पाक है, उसमें ज़रूर शिरकत करने की कोशिश करो। मोहम्मद हसन अशरफी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकात। सज्जाद बाकरुलिया, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकात। बेशुमार अहबाब, बेशुमार मुरीदीन, अक़ीदतमंद, गुलामान सूफ़ी मिल्लत, गुलामान गौसुल आलम, महबूब यज़दानी, तारिकुल सल्तनत, मखदूम सुल्तान ज़ेशब जहांगीर सिमनानी मेरे रूबरू हैं। जनाब मोहम्मद ज़मीर अहमद अशरफी, जो अल-जामिअतुल अशरफिया खदीतुल कुबरा लिल बनात हुबली के मैनेजर हैं और बड़े ही मुतहर्रिक इंसान हैं माशाअल्लाह। बड़ा ही उम्दा काम जामिया में कर रहे हैं, बड़ी अपनी मोहब्बत और बड़े ही लगन के साथ जामिया के फ़रोग़ में तन मन धन के साथ ये लगे हुए हैं। मोहम्मद हसन अशरफी, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकात। अल्लाह तबारक व तआला तमाम अहबाब को सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। तो मैं जैसा कि कह रहा था कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला हर सैटरडे को मैं बौनवान दो बातें, जैसे महफिल नूर का प्रोग्राम तरीक़त मंजिल से आपकी बारगाह में आपकी खिदमत में पेश किया जाता है, ऐसे ही मैं सैटरडे आपसे मुलाकात के लिए दो बातें, ये उन्वान होगा। और इसके तहत आप अपने मसाइल को जिस तरह से भी रखना चाहें, जो भी आप सवाल मुझसे करना चाहें, जिस तरह से भी आप खैरियत दरियाफ्त करना चाहें, मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला भरपूर कोशिश करूंगा कि आपको इत्मीनान बख्श जवाब दे सकूं और हमारे और आपके दरमियान तबादले ख्याल भी रहे। ये दो उन्वान, दो बातें मेरे दिल दिमाग में आई कैसे, आपको गालिबन मालूम होगा, अगर ना मालूम हो तो आप अपने घर के सरपरस्तों से और अहबाब से दरियाफ्त कर सकते हैं। मेरे मामू जान रईस तहरीर शेख तरीक़त हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद जिलानी अशरफी उल जिलानी, जिस जमाने में महनामा अल-मीज़ान आप भिवंडी से निकालते थे, मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की सरजमीन का क्या आलम इस्लाम का ये पहला रिसाला था जो आलमी शोहरत पाया, और इसको आलमी शोहरत दिलाने में बहुत बड़ा हाथ रहा है रईस तहरीर हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद मोहम्मद जिलानी अशरफी उल जिलानी का, जो मेरे सरपरस्त भी रहे हैं और मामू जान भी हैं और मेरे मुरब्बी हैं। हमेशा बेहतर से बेहतर मशवरा देते रहे, और आज की भी तारीख में मेरी ज़िंदगी के हर गोशे पर उनकी नज़र है, और गाहे बगाहे इस फ़कीर अशरफी को तंबीह भी किया करते हैं, राह भी बताया करते हैं, मुझे किस तरह से आगे बढ़ना है, किस तरह से अपने प्रोग्राम्स को स्टार्ट रखना है, दीनी मिली समाजी खिदमात को किस तरह से लोगों तक पहुंचाना है। बहुत मुखलिसाना अंदाज में हमेशा वो मशवरा देते रहते हैं। तो उस जमाने मैंने देखा, मैं दौरान तालिब इल्मी मैंने देखा कि मामू जान क़िबला हमेशा अल-मीज़ान में जो तहरीर फरमाया करते थे, उनका इदारिया चलता था दो बातें का। वो दो बातों का जो इदारिया चलता था, बातें का इदारिया चलता था, वो बड़ा ही अजीम था, जो माहनामा अल-मीज़ान की जान हुआ करता था। सारे मज़ामीन का निचोड़ और
मुल्क और बैरून मुल्क के हालात का निचोड़ मिल्लत इस्लामिया को इस महीने या इस साल किस तरह से अपनी जिंदगी को गुजारना है, किस माहौल में उसे रहना है, बड़े अच्छे अंदाज में उसे वो पेश फरमाया करते थे। तो मैंने चाहा कि क्योंकि उन्होंने दो बातें अपनी बंद कर दी, क्योंकि जब अलमहनामा अलमीज़ान बंद हुआ तो उन्होंने बंद कर दिया उस चीज इदारिया लिखना। तो मैंने आज दिल में सोचा कि मैं उस याद को दो बातें जो थी मामू जान की मेरे, उस चीज को मैं इस तरह से मैं जारी करूं ताकि ये फैजान लोगों तक पहुंचे और ये दो बातें कायम रहे। यकीनन बहुत से अहबाब मोहम्मद हसन अशरफी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह बरकात, अल्लाह खुश रखे आप लोगों को, सलामत रखे। तो ये आधे घंटे का प्रोग्राम होगा, 10 से 10:30 तक ये प्रोग्राम हर सैटरडे और हर शनिचर को चला करेगा। गाजी ये क्या हो गया? रिज्यूम कर दें। हर सैटरडे का इंशाअल्लाह तबारक अल्लाह सिर्फ आधे घंटे के लिए चलेगा, 10 से 10:30। अच्छा, किशोर शरीफ का मामला यह है कि यहाँ लाइट तो रहती नहीं, जल्दी आई तो खूब आई, चली गई तो फिर सब के साथ रहो। इंटरनेट सर्विस वगैरह काफी प्रॉब्लम्स होते हैं, तो बीच में ड्रॉप होता रहता है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा पूरा फुल टाइम आधे घंटे का आपको देता हूं। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम अहबाब बखैर होंगे। और एक चीज और भी यहीं पर आप तमाम अहबाब को मैं बताता चलूं, जैसा कि आपको मालूम है कि 19-20 सफरुल मुजफ्फर और 17-18 सितंबर 2022 को सरकार पीरो मुर्शिद सूफी मिल्लत शेख तरीक़त हुजूर आला हजरत सैयद जहांगीर अशरफी उल जिलानी नवासे हुजूर मुहद्दिस आज़म हिंद व शहजादा हाफिज मिल्लत हाफिज सैयद शब्बीर अशरफी उल जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का उर्स पाक अपने बुजुर्गों की रीति और रवाज के हिसाब से किचौछा शरीफ में खानकाह अशरफिया जहांगीरिया बड़ी सरकार में मनाया जाएगा। जो हजरात किचौछा मुकद्दसा तशरीफ ला रहे हैं उर्स के अय्याम में, उनसे मेरी अपील है कि जब वो निकलें तो वो मुझे जरूर फोन कर लें। हर एक के पास मेरा मोबाइल नंबर तो है ही है, और नहीं है तो नोट कर लें, 9980107506। मुझे इत्तला कर दें कि आप कब पहुंच रहे हैं, ताकि उसी हिसाब से खानकाह में आपके रहने का माकूल इंतजाम किया जा सके। जो अहबाब नहीं आ पा रहे हैं उनसे मेरी दरखास्त है, घबराने की जरूरत नहीं है। सूफी मिल्लत का फैजान करम हर एक के साथ है। वो कल भी है हमारे और आपके साथ थे, आज भी हैं, और आने वाले वक्त में भी वो हमारे और आपके साथ रहेंगे। लिहाजा जो जहां पर है और जितने भी मेरे इदारे हैं, उन इदारे के तमाम बच्चे, तमाम बच्चियों से, उन इदारे के तमाम अराकीन, मुहिब्बीन, मुखलिसीन से, और अपने तमाम मुरीदीन से और तमाम गुलामान मखदूम समनानी से मैं दरख्वास्त करूंगा कि वो अपने अपने इलाकों में 17-18 सितंबर को हुजूर सूफी मिल्लत
کہ عرس کا اہتمام کریں، فاتحے کا اہتمام کریں، کثرت سے غریبوں، یتیموں، مسکینوں، بیواؤں، لاچاروں کی مدد کریں، مریضوں کی دیکھ ریکھ کریں، ہاسپٹل جا کر کے مریضوں کے درمیان اچھا ماحول پیدا کریں، جو بھی ہو سکے اشرف سمنا اکیڈمی اور آل انڈیا بزم اشرف کی طرف سے اور آپ اپنی طرف سے ان کی خدمت کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ضرور اس کا اجر عظیم آپ کو عطا فرمائے گا۔ ماشاءاللہ کافی تعداد میں احباب اس وقت روبرو ہیں۔ سبوں سے میری درخواست ہے کہ آپ تمام احباب میرے علم کے لیے، میری صحت کے لیے خاص کر کے دعا فرمائیں، اور جو مشن لے کے میں چل رہا ہوں آپ سب پر ظاہر ہے، بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اپنے مشن میں کامیابی عطا فرمائے، اور جتنے بھی احباب میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان سبوں کو صحت کاملہ و عاجلہ، دراز عمر، علم نافع عطا فرمائے۔ میں نے سن رکھا ہے اور دیکھ بھی رہا ہوں، احباب نے مختلف علاقوں سے فون بھی کیا ہے، اس وقت جو ساؤتھ کا ماحول ہے، کرناٹکا، آندھرا، کیرلا، تمل ناڈو، مہاراشٹرا، گجرات، ساؤتھ کے ایریے میں کافی بارش ہو رہی ہے، لوگ بارشوں سے بہت زیادہ پریشان ہیں، علاقے کا علاقہ ڈوبا پڑا ہوا ہے، بہت سے گھروں کو نقصانات پہنچے ہیں، بہت سی تکلیفوں کا سامنا ہے لوگوں کو۔ لہذا وہ حضرات جو محفوظ جگہ پر ہیں اور جو لوگ ان پریشان حال لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں، وہ بھرپور انداز میں پہنچنے کی کوشش کریں، ان کی مدد کریں، دنیا کو دکھلانے کے لیے نہیں، اپنی دولت کا مظاہرہ کرنے کے لیے نہیں، ہمیں خوش کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اللہ اور اس کے رسول کو خوش کرنے کے لیے، اس کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے آپ اپنے قدم کو آگے بڑھائیں، مدد کے دروازے کو کھولیں۔ آپ جتنا اپنے پریشان حال بھائیوں کی مدد کریں گے، اللہ تبارک و تعالی آپ کے خزانے میں اور بھی برکت عطا فرمائے گا، دولت میں اور بھی برکتیں عطا فرمائے گا۔ نظام الدین اشرفی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عمران چاک والا، ہمت نگر، جو بڑے ہی متحرک اور بڑے فعال انسان ہیں اور ہمہ وقت صوفی چینل سے جڑے رہتے ہیں اور صوفی چینل کے لیے اپنا بے بہا قیمتی وقت دیتے رہتے ہیں، یہ ساری کاوشیں انہی کی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی صحت سلامتی عطا فرمائے۔ سجاد نائکواڑی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ارشاد عالم صاحب، وعلیکم السلام۔ محمد سلیم شیخ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسماعیل شیخ اشرفی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سبوں کو سلامت رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے۔ ہاشمی پناسیہ، اللہ سب کو خوش رکھے، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ ملک مکاندار، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
آپ تمام احباب کو میری طرف سے اس پروگرام میں شرکت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر سیٹرڈے کو، ہر سنیچر کو ٹھیک رات میں 10 بجے دو باتوں اس پروگرام میں میں آپ کے ہمراہ رہوں گا۔ اسحاق ڈوئی، ہمت نگر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہمارے اشرف سمنا اکیڈمی کے اور ورلڈ جنرل سیکرٹری ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالی انہیں صحت کاملہ واجلہ عطا فرمائے اور پوری فیملی کو خوشیاں نصیب فرمائے۔ آئیے اب ہم 3 منٹ زیادہ ہو چکے ہیں، لہذا دعا کے لیے اپنے مولا کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور ہر ایک کے لیے دعائیں کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و شفینا مولانا محمد وبارک وسلم۔ سیدی یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یا حی یا قیوم یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذو الجلال والاکرام، لا الہ الا انت سلکنتہ قلبی بنور معرفتک یا اللہ۔ بار الہ تو ہم سبوں پر اپنا رحم، اپنا کرم، اپنا فضل فرما۔ ہمارے قلب میں مولا تو اپنے محبوب کی سچی محبت و الفت پیدا فرما۔ راہ ہدایت، راہ مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ 5 وقتہ نمازی شریعت مطہرہ کا پائبند بنا۔ قرآن عظیم کی تلاوت کا جذبہ عطا فرما۔ قرآن فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بار الہ سرکار غوث اعظم، سرکار غریب نواز، سرکار مخدوم اشرف، سرکار نور العین اور سرکار صوفی ملت کے صدقے و طفیل ہم سبوں کے درمیان سے ہر طرح کی تکلیفوں کو، مصیبتوں کو، پریشانیوں کو دور فرما دے۔ ہم سبوں کو صحت کاملہ و عاجلہ، درازی عمر، علم نافع عطا فرما۔ ہر ناگہانی آفت و بلیات و وبا و پریشانیوں سے ہم سبوں کو محفوظ فرما۔ مولا کرم فرما، رحم فرما، فضل فرما۔ یا اللہ اس ماہ آج کی شب تک جتنے بھی مومن مومنات تیری جوار رحمت میں جا ملے ہیں مولا، تو سبوں کی مغفرت فرما، سبوں کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما۔ اس ماہ ہمارے 2 جید عالم دین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، ناصر اہل سنت حضرت علامہ مولانا سید ناظر حسین اشرفی کلکتوی جالوی کا انتقال ہو گیا، جو مفتی منظر حسین صاحب قبلہ کے والد بزرگوار تھے اور برطانیہ میں خطیب شہیر، مفتی اعظم برطانیہ حضرت علامہ مولانا محمد شاہد رضا نعیمی اشرفی خلیفہ حضور سرکار کنا کا بھی اچانک انتقال ہو گیا، جو حضرت سرکار مفتی حبیب اللہ صاحب نعیمی اشرفی کے صاحبزادے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی ان سبوں کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے، ہر لمحہ ان کی قبر کو بقع نور بنائے۔ یا اللہ سرکار شاہ سمنا کے صدقے و طفیل ہم سبوں کے درمیان سے ہر طرح کی آفت و بلا، مصیبت و پریشانیوں کو دور فرما، رزق حلال عطا فرما، اس سے رزق عطا فرما، بیماریوں سے مولا نجات عطا فرما۔ اے اللہ تو کرم فرما، فضل فرما، رحم فرما۔ مولا اگر ان احباب کے درمیان گفتگو کرنے میں مجھ سے کسی قسم کی کوئی لغزش ہوئی ہو، اے اللہ تو اسے معاف فرما۔ ہم سبوں کو پنجتن پاک کا شہدائی بنا، اپنے بزرگوں کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و شفینا مولانا محمد وبارک وسلم۔ سیدی یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔
सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह तबारक व तआला फिर मुलाकात होगी। अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे। रब्बू अशरफी रायपुर अल्लाह खुश रखे आपको भी। मलिक अलुर अशरफी, मोहम्मद मतीन अशरफी, मलिक मकानदार अशरफी, सैयद नूरुल्लाह अशरफ, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकात। ये हुजूर सूफी मिल्लत के नबीरे हैं, मेरे बड़े भाई सूफी बासफ़ा हज़रत सैयद दस्तगीर अशरफ अशरफी उल जिलानी के ये 3 नंबर साहिबजादे हैं माशाल्लाह। बेहतरीन आलिम दीन है और इस वक्त अपने आबा अजदाद के मिशन में लगे हुए हैं। एमार अशरफी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकात। खैर, आप लोग दुआ करिएगा मेरे लिए, अल्लाह खुश रखे, आबाद रखे। इंशाअल्लाह अगले शनिचर को, अगले सैटरडे को दो बातों में फिर हमारी और आपकी मुलाकात होगी। खुदा हाफिज, फी अमानिल्लाह, शब बखैर।